إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر طرح کی تعریف بڑائی بزرگی کبریائی عظمت و جلالت کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے اسی طرح ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے جس نے قرآن مجید میں سورۃ توبہ کی آیت نمبر 30:6 میں ہمیں یہ حکم دیا ہے ان عدت الشہور بے شک مہینوں کی گنتی اللہ عز و جل کے پاس جس دن اللہ نے زمین اور آسمان کو بنایا 12 ہے اثنا عشر شہرا فی کتاب اللہ لوح محفوظ میں اللہ نے اس کو ایسے ہی بنایا ہے یوم خلق السماوات والارض جس دن کہ اللہ نے زمین اور آسمان کی پیدائش کی منہا اربعت حرم ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے حرمت والے عزت والے احترام والے ہیں یہ آیت 10 بار کم سے کم گزشتہ کئی سالوں میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے آج دوبارہ اس لیے پڑھ رہا ہوں کیونکہ مہینہ محرم کا ہے اور اس کے تعلق سے اللہ نے قرآن میں یہ آیت بیان کی ہے ہم جانتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری تفسیر سورۃ التوبہ یاد رکھے کچھ آیتوں کی تفسیر خود نبی نے کر دی کچھ آیتوں کی تفسیر خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دی ہے قرآن کی اس آیت کی تفسیر صحیح بخاری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز میں بیان فرمایا اللہ کے رسول نے کہا السنۃ 12 شہرا ایک سال جو ہوتا ہے وہ 12 مہینوں کا ہوتا ہے منہا اربعت حرم ان 12 مہینوں میں 4 مہینے احترام والے ہیں حرمت والے ہیں عزت والے ہیں ثلاثۃ متوالیات 3 مہینے لگاتار ہیں یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک ہے
یہ آپ کی زبان آپ کے الفاظ ہیں. ثلاثۃ متوالیات ذو القعدہ، پہلا مہینہ جو لگاتار آتا ہے وہ ذو القعدہ ہے، دوسرا مہینہ ذو الحجہ جس میں ہم لوگ حج کر کے آئے ہیں، تیسرا مہینہ والمحرم، یہ مہینہ محرم کا ہے، نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، وہ رجب، اور چوتھا مہینہ رجب کا ہے، رجب مضر، الذی بین جمادہ و شعبان، جو جمادہ اور شعبان کے مہینے کے بیچ میں ایک مہینہ آتا ہے وہ رجب کا مہینہ ہے، یہ چوتھا مہینہ ہے. یہ ترتیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی حدیث میں بیان کر دی. یہ بات بھی آپ کے لیے پرانی نہیں ہے، میں جانتا ہوں نئی نہیں ہے بلکہ پرانی ہے. اس کے اندر اللہ عز و جل نے کہا چار حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ، میں نے مہینوں کے نام گنا دیے، اس میں سے ایک مہینہ یہ محرم کا مہینہ بھی ہے. نام بھی محرم ہے اور اس کی حرمت بھی ثابت ہے. یہ مہینہ بڑا ہونے کے لیے، عزت اور احترام کا ہونے کے لیے اتنا بس ہے، اللہ نے قرآن مجید میں اس مہینے کو حرمت والا مہینہ کہا، اللہ نے کہا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو روزے کی حدیث آتی ہے اس میں اللہ کے رسول کے الفاظ کتنے بڑے ہیں اس مہینے کے تعلق سے دیکھو. حدیث سبحان اللہ صحیح مسلم کی ہے، افضل الصیام بعد رمضان، رمضان کے مہینے کے بعد سب سے فضیلت والا اگر کوئی روزہ ہے، یہ نبی کے الفاظ، رمضان کے عرفہ سے زیادہ فضیلت اس کی ہے، عرفہ سے بھی بڑا ہے یہ روزہ، اس لیے کہ نبی کہہ رہے ہیں رمضان کے بعد اگر کوئی زیادہ فضیلت والا روزہ ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں شہر اللہ المحرم، شہر اللہ المحرم، یہ نبی کے الفاظ ہیں، اللہ کا مہینہ محرم. کیسا لفظ ہے، لفظ کیسا ہے، اس مہینے کو نبی نے کہاں جوڑا ہے، اللہ کا مہینہ، شہر اللہ المحرم، اللہ کا مہینہ محرم، اس میں جو روزہ رکھا جاتا ہے عاشورہ کا روزہ، یہ روزہ رمضان کے بعد سب سے افضل ہے. اللہ سے دعا ہے اس ہفتے میں ہم نے روزہ رکھا ہے، اللہ عز و جل اس کا ثواب ہمیں عطا فرمائے، اللہ عز و جل اس کا ثواب اللہ ہمیں عطا فرمائے. گزشتہ جمعہ میں سامے تھا، مسجد نبوی تھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد مدینہ منورہ میں، جی ہاں، خطبہ دینے والے جو شیخ تھے احمد طالب حفظہ اللہ تھے، یہ حدیث پڑھ کر انہوں نے ایک بات کہی جمعہ کے ممبر پر مسجد نبوی میں گزشتہ ہفتے، میں تمہاری طرح بیٹھ کے سن رہا تھا، انہوں نے یہ حدیث پڑھ کر کہی جس چیز کی نسبت اللہ اپنی طرف کر لیتا ہے وہ چیز بڑی ہو جاتی ہے، یہ ان کا لفظ ہے، اذا نصیب الی اللہ، اگر کسی چیز کی نسبت، گھر تو بہت سارے ہیں دنیا میں مگر جب بیت اللہ کہا جاتا ہے، اللہ کا گھر کہا جاتا ہے، تو پھر اس گھر کی عزت بڑھ جاتی ہے، ورنہ صرف بیت کی کوئی عزت نہیں ہے، بیت کہتے گھر کو مگر بیت اللہ کہتے ہیں اللہ کے گھر کو، کوئی بھی چیز، روح کو کہتے ہیں مگر جب اس روح کو اللہ کے ساتھ ملا لیتے ہیں تو یہ روح اللہ بن جاتی ہے، اور بن جاتے ہیں اس حضرت عیسیٰ، کون بن جاتے ہیں، حضرت عیسیٰ بن جاتے ہیں، روح اللہ، اللہ کی روح. کوئی بھی چیز کی نسبت اگر اللہ کی طرف، اس لیے کہتے ہیں عمل بہت سارے ہیں، نماز بھی عمل ہے، حج بھی عمل ہے، مگر روزے کے بارے میں اللہ نے کہا وہ اپنا میرا ہے، وہ صوم لی، روزہ میرا ہے اور میں اس کا بدلہ دوں گا، اللہ نے روزے کو اپنے طرف کر لیا. کسی بھی عمل کو، کسی بھی چیز کو اگر اللہ اپنی طرف کر لیتا ہے وہ چیز ویسے ہی بڑی ہو جاتی ہے. آپ جس مہینے میں بیٹھے ہیں اس مہینے کو اللہ نے اپنی طرف جوڑا ہے، حدیث مسلم کی ہے، شہر اللہ المحرم، سب سے افضل روزے، رمضان کے بعد اگر کوئی ہے روزہ تو وہ اللہ کا مہینہ محرم کا روزہ ہے، اس روزے کی بڑی فضیلت ہے. روزہ الگ چیز ہے مگر حرمت والا مہینہ تو ثابت ہوا. جب حرمت والا یہ مہینہ ہمارے سامنے آتا ہے، تین چیزیں مجھے آپ کے سامنے اشارہ کرنی ہیں، آپ کو بتانی ہیں، اور یہ تین چیزوں کے ساتھ ساتھ اس جمعہ کو مجھے ختم بھی کرنا ہے انشاءاللہ تعالی. پہلی چیز، محرم جیسے ہی آتا ہے ساتھ میں ماتم بھی لے کر لوگ آتے ہیں، یہ مہینہ تو نہیں آتا، لوگ ماتم کو لے کر آتے ہیں، محرم اور ماتم، اور ماتم کو بڑی شان سے مناتے ہیں، کوئی سینہ چیر کے،
کوئی اپنا بدن چیر کے، کوئی آگ پر چل کر، کہاں، کوئی آگ پر چل کر، اور کوئی میاں بیوی کے جوڑے کو جدا کر کے، ایسے بھی نالائق بے وقوف دنیا میں جیتے ہیں۔ نئی شادی کا جو جوڑا ہوتا ہے کہتے ہیں محرم کے شروع کے 10 دنوں میں ملنا نہیں، میاں بیوی کو جدا کر کے، کوئی اس مہینے میں شادی نہیں کر کے، کوئی اچھا کام نہیں کر کے، اپنے اپنے حساب سے لوگ اس مہینے کو ماتم کا مہینہ بنا کے رکھیں۔ ایک عالم نے بہت اچھی بات کہی، اگر کسی پاک دامن عورت پر کوئی الزام لگاتا ہے، اگر کسی پاک دامن عورت پر کوئی الزام لگاتا ہے، ہمارے دین میں 18ویں پارے میں سورہ نور میں اس کی سزا بتائی گئی ہے، 80 کوڑے مارنا ہے اس کو، کتنے، اگر اس نے ثابت نہیں کیا، اگر 4 گواہ پیش نہیں کر سکا، 4 گواہ پیش نہیں کر سکا، عورت پر اس نے انگلی اٹھا دی، الزام لگا دیا، زنا کا الزام لگا دیا، تو پھر یہ کہا گیا ہے سمانی نہ جلدا، کیا لفظ ہے اللہ کا، 80 کوڑے مارے جائیں گے۔ سبحان اللہ، ان کمبختوں نے حضرت عائشہ پر الزام لگایا، کس پر، کس پر الزام لگایا، تمہاری اور میری ماں حضرت عائشہ پر الزام لگایا، آج تک اپنے آپ کو کوڑے یہ خود مار رہے ہیں، سمجھے، اللہ نے کیسی سزا دی ہے ان کو، اسے عبادت سمجھ کے مار رہے ہیں، انہوں نے حضرت عائشہ پہ الزام لگایا اور قیامت تک یہ سزا اپنے آپ کو دیتے رہیں گے۔ جی ہاں، ماتم کس کا مناتے ہیں، حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا، انشاءاللہ، انشاءاللہ، سونو، اٹھو، انشاءاللہ میں اور آپ ان کے ساتھ جنت میں رہیں گے، عمل نہیں ہے اس قابل، لیکن نبی نے ایک حدیث بیان کر دی، المرء مع من احب، کیا حدیث ہے، المرء مع من احب، آدمی ان کے ساتھ رہے گا جن سے محبت کرتا ہے، ذہن میں رکھ لو، آدمی قیامت میں اور جنت میں ان کے ساتھ رہے گا جن سے یہ محبت کرتا ہے۔ تمہاری ڈی پی میں اگر کوئی خان ہے زنا کرنے کی دعوت دینے والا، اس کے ساتھ رہو گے تم، وہ جدھر رہے گا ادھر رہو گے، وہ جہنم میں تو آپ بھی جہنم میں، وہ جدھر جائے گا ادھر جاؤ گے، آٹو کے آگے اور پیچھے جس کی تصویریں تم بنا کے گھومتے ہو اور دنیا کو بتاتے ہو یہ ہم ان سے محبت کرتے ہیں، انہی کے ساتھ رہو گے، اور ہم انشاءاللہ تم انشاءاللہ محبت کرتے ہیں حضرت حسین سے رضی اللہ عنہ یا عنہما، رضی اللہ، یہ بھی بولنا نہیں آتا لوگوں کو، رضی اللہ عنہما، عنہ نہیں، یہ بھی صحابی، ان کے والد بھی صحابی نا، تو دونوں سے اللہ راضی ہو، جب دونوں صحابی ہوتے ہیں تو رضی اللہ عنہما، حضرت حسین رضی اللہ عنہما، ہم ان سے بے تحاشا محبت کرتے ہیں، مگر نبی سے کم، نبی سے ان سے زیادہ کرتے ہیں۔ اگر کسی کا غم، کسی کا ماتم دنیا کو منانا تھا تو اللہ کے رسول کا مناتے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان سے پہلے بھی کئی لوگ شہید کیے گئے، اللہ کے رسول نے ایک حدیث بیان فرمائی، من استطاع ان يموت في المدینہ فليفعل، اگر کوئی مدینے میں آ کے مر سکتا ہو تو اسے چاہیے کہ وہ مدینے میں آ کے مرے، اگر کوئی مدینے میں منتقل ہو سکتا ہے، شفٹ ہو سکتا ہے اور مدینے کی تکلیفوں کو سہ کر وہیں اگر اس کا انتقال ہو جائے اور بقی قبرستان میں اسے دفن کر دیا، اس لیے کہ یہ بھی ہے بقی میں دفن کر دیا جائے، انا اشفع له یوم القیامہ، میں قیامت کے روز اس کے لیے الگ سے سفارش کروں گا، اللہ اکبر، یہ فضیلت ہے مدینے میں موت کی، یہ فضیلت ہے، من استطاع ان يموت في المدینہ فليفعل فانی اشفع له یوم القیامہ۔ جب نبی نے یہ کہا، حضرت عمر ہمیشہ کہتے تھے اللہ مجھے شہادت بھی دے اور مدینے میں بھی دے، مجھے شہادت کی بھی موت عطا فرما اور مدینے میں عطا فرما۔ نماز فجر کی پڑھا رہے ہیں، مسجد نبوی میں مارا گیا، مارا تھا مسجد نبوی میں، پہلا لفظ حضرت عمر کی زبان سے نکلا، انتڑیاں باہر ہے، خون بہ رہا ہے، کس نے مارا، مسلمان نے مارا یا غیر نے مارا، پہلا لفظ کہا یہودی نے مارا، کہا الحمدللہ، کیا کہا، الحمدللہ اللہ نے مجھے شہادت عطا فرمائی، اللہ نے مجھے شہادت عطا فرمائی، یہودی نے مارا، ابو لولو فیروس نے مارا، 3 دن تک زندہ رہے، مدینے میں مرنے کا ان کو اللہ نے موقع عطا فرمایا، دعا مانگا کرتے تھے،
اللہ مدینے میں بھی دے اور شہادت بھی عطا فرما، ان کا غم نہیں ہے ہمیں. انتڑیاں باہر لٹک رہی تھی، دودھ پیتے تھے تو پیٹ سے باہر آ جاتا تھا، اس کا ماتم نہیں مناؤ گے. حضرت عثمان کو 3 دن تک پانی کھانا سب بند کر کے بھوکا مار کے گردن کاٹ کے بازو رکھ دی گئی تھی. آج بھی تمام صحابہ کی قبریں الگ، حضرت عثمان کی تنہ تنہا الگ ہے، ان کا غم نہیں مناؤ گے. فجر کی نماز پڑھانے کے لیے حضرت علی آ رہے ہیں، جمعہ کے دن آ رہے ہیں، عبد الرحمن بن ملجم قتل کر دیتا حضرت علی کو، وہ بھی شہید ہے. حضرت علی کا ماتم نہیں، حضرت عثمان کا ماتم نہیں، حضرت عمر کا ماتم نہیں، ارے ان کے بڑے بھائی حضرت حسن رضی اللہ عنہ زہر دے کے مدینے میں مارا گیا، ان کا ماتم نہیں. ماتم صرف ایک آدمی کا اگر منایا جا رہا ہے تو اس کے پیچھے دال میں کچھ کالا ہے، کچھ الگ ترتیب ان کے ذہنوں میں چل رہی ہے اسلام کو مٹھانے کے لیے. اور یہ ہمارے نادان بیوقوف مسلمان سمجھتے نہیں ہیں، جی نہیں سمجھتے ہیں ہمارے مسلمان. اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث کی دھجیاں اڑاتے ہیں مسلمان، کسی مسلمان کے لیے حلال نہیں ہے، جائز نہیں ہے 3 دن سے زیادہ کسی کا ماتم، کسی کا غم منائے سوائے بیوی کے. وہ 4 مہینے 10 دن غم منا سکتی ہے. اٹھائیے نبی کی حدیث کی دھجیاں اڑائیے، یہ اڑا رہے ہیں، یہ ماتم کا مہینہ بنا کے رکھا ہے لوگوں نے. اللہ عز و جل ہمیں توفیق عطا فرمائے. اس کے پیچھے جو مقصد لوگ بتاتے ہیں، آپ کے علم کے لیے بتا رہا ہوں، حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت حسن، حضرت حسین کو الگ، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت ابوبکر صدیق کو الگ، ان دونوں کے بیچ میں دراڑ، ان پر گالیاں، یہ سارے مہینے کے اندر عمر کو گالیاں، حضرت ابوبکر کو گالیاں، عثمان کو گالیاں، وہ گالیاں دینے والوں کے ساتھ یہ لوگ بھی ماتم مناتے ہیں، سبحان اللہ. آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ جب تک زندہ تھے حضرت علی نے دوسرا نکاح نہیں کیا. حسن، حسین، ام کلثوم بھی ایک بیٹی ہے، ام کلثوم بھی ایک بیٹی ہے حضرت فاطمہ کی، اور ان سے نکاح کیا حضرت عمر نے، حضرت عمر نے نکاح کیا ہے، سبحان اللہ. جب ان کا انتقال ہو گیا حضرت علی نے دوسرا نکاح کیا، پہلا بیٹا پیدا ہوا، حضرت علی نے نام رکھا محمد. کیا نام؟ کیا نام؟ جی حضرت حسن حسین نے پوچھا، بڑے بچوں نے پوچھا، ابا جان یہ نام آپ نے کیوں رکھا ہے؟ سبحان اللہ، آپ کو وہ کلپ بار بار ملی ہوگی، اللہ جزائے خیر دے علامہ احسان الہی ظہیر رحمہ اللہ کو، انہوں نے ہمارے عقیدوں کی حفاظت کی ہے. سبحان اللہ، کس کی، کس کی حفاظت کی؟ یہ ہم خطبہ کی ذمہ داری ہے کہ عقیدوں کی حفاظت کی جائے، انہوں نے ہمارے عقیدوں کی حفاظت کی. حضرت علی نے جواب دیا، میرے پاس پوری دنیا میں سب سے محبوب محمد کا نام ہے، اس لیے میں نے پہلے بیٹے کا نام محمد رکھا ہے. دوسرا بیٹا پیدا ہوا، کہا ابو بکر نام رکھا. کیا نام؟ حضرت علی کے بیٹے کا نام ہے. جب حضرت حسن حسین نے پوچھا کیوں نام رکھا ہے، کہا محمد کے بعد اگر کوئی سب سے محبوب نام میرے پاس ہے وہ ابو بکر کا نام ہے. اللہ اکبر. جی ذرا نام گناؤ حضرت علی کے بچوں کا، ابو بکر بھی ہے، عمر بھی ہے، عثمان بھی ہے، اچھا ان کے بعد حضرت حسین کے بچوں کا نام بھی ہے، ابو بکر بھی ہے، عمر بھی ہے، عثمان بھی ہے، یہ بتاتا ہے ان کے بیچ میں آپس میں محبت کتنی اچھی تھی. اس کو دراڑ ڈال کر اس مہینے میں اللہ عز و جل ہمیں صحابہ کی قربانیوں کو یاد کرنے کا اللہ ہمیں موقع عنایت فرمائے، اللہ ان کے نقش قدم پر اللہ ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ ماتم کو چھوڑ کر اللہ عز و جل صحیح جو صحابہ چلے ہیں ان کے راستوں پہ اللہ اس امت کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے. میری 3 باتوں میں یہ پہلی بات ہے، اگر ساری بات اسی پر بھی کروں تو جمعہ ختم ہو سکتا ہے. میں نے وعدہ کیا ہے جمعہ کے شروع میں 3 چیزیں مجھے تمہارے سامنے اس ماہ محرم میں، 3 اسباق، 3 لیسن مجھے تمہارے سامنے رکھنے ہیں محرم کے مہینے کے. دوسری جو بات مجھے آپ بھائیوں کے سامنے رکھنی ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، سبحان اللہ، آپ سبھی لوگ جانتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ آئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے اہل مدینہ کو دیکھا وہ روزہ رکھ رہے ہیں 10 محرم کا، آپ نے پوچھا کیوں روزہ رکھ رہے ہو بھائی؟ انہوں نے جو جواب دیا عربی میں، صحیح بخاری کا وہ جواب میں تمہارے سامنے پڑھ دیتا ہوں. ھذا یوم صالح، 10 تاریخ محرم کی، غور سے سنو جی، غور سے سنو، محرم کی 10 تاریخ بہت بڑا دن ہے ہمارے لیے. یہودی نبی سے کہہ رہے ہیں کیوں بڑا دن ہے؟ نجی اللہ فیہ موسیٰ و بنی اسرائیل من عدوہم، اللہ تعالیٰ نے اس 10 تاریخ کو
محرم کی 10 تاریخ کو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ کو نجات عطا فرمائی، فرعون کو، فرعون کو اللہ نے 10 تاریخ کو غرق کر دیا، ڈبو دیا، اسے سزا دیا، دنیا کے بڑے ظالموں میں سے ایک ظالم کو اللہ نے ختم کیا، اس لیے موسیٰ نے روزہ رکھا ہے، ہم بھی روزہ رکھیں گے۔ اللہ کے نبی کا جواب کیا تھا؟ انشاءاللہ، اللہ سے دعا کرو، یہ بڑے بڑے فرعون مرے ہیں اس مہینے میں، انشاءاللہ یہ آج کے چھوٹے چھوٹے فرعون بھی مریں گے انشاءاللہ۔ جی سونا نہیں، کیا ہوگا کیا ہوگا، ڈرو نہیں، کچھ نہیں ہوگا، جو اللہ چاہے گا وہ ہوگا، جو میرا رب چاہے گا وہ ہوگا، کیا ہوگا زیادہ سے زیادہ۔ یہ زندگی کوئی معنی رکھتی ہی نہیں ہے ہمارے پاس، ہم وہ قوم ہیں جو موت کو ایسا چاہتے ہیں جیسے یہ زندگیوں کو چاہتے ہیں، کیا ہو؟ کچھ نہیں ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا، جو میرا رب چاہے گا وہ ہوگا۔ اس تاریخ کو، 10 تاریخ کو اللہ نے فرعون کو ڈبایا، اس کے شکریہ میں موسیٰ نے روزہ رکھا، بنی اسرائیل رکھ رہی تھی۔ نبی کا جو لفظ ہے سبحان اللہ، اللہ کے رسول کا جو بڑا پیارا سا لفظ ہے، انا حق بموسیٰ منکم، انا حق بموسیٰ منکم، میں موسیٰ کا تم سے زیادہ حقدار ہوں۔ بولتے نہیں ایک بیٹا دوسرے بیٹے کو بولتا نہیں، میں دیکھا سبھا کو، انا حق بموسیٰ منکم، میں زیادہ حقدار ہوں حضرت موسیٰ کا، اس لیے میں بھی روزہ رکھوں گا۔ مگر ایک بات، اس روزے سے جو تعلیم مجھے اور آپ کو ملتی ہے، ایک چیز ضرور ذہن میں رکھنا، اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے مسلمان ہمارے نوجوانوں کو۔ کہا روزے میں بھی ہم یہودیوں کے طریقے پہ نہیں جائیں گے، ہمارا روزہ بھی یہودیوں سے ہٹ کے ہوگا، سبحان اللہ، ہمارا روزہ بھی یہودیوں سے ہٹ کے رہے گا، وہ ایک رکھتے ہیں ہم دو رکھیں گے، سبحان اللہ۔ ہر جگہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ہمارا طریقہ بتایا ہے۔ نوجوان ساتھیوں، جی ہاں، ذرا اللہ کے لیے اس ماہ مبارک کے اندر ہوش کے ناخن لو، اللہ کے لیے ہوش کے ناخن لو، نبی کے طریقے کو اٹھانے کی کوشش کرو، زندگیوں میں لانے کی کوشش کرو، انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ سپریم کورٹ میں جب داڑھی کے لیے ہمارے سپریم کورٹ میں کیس داخل کیا گیا، اس نے ایک ہی بات کہی جج نے، میں اجازت نہیں دوں گا، اس لیے کہ 5% مسلمان داڑھی چھوڑتے ہیں، یہ اگر تمہاری مذہبی چیز ہوتی، ابھی پردے کے بارے میں بھی کہا گیا، حجاب کے بارے میں بھی کہا گیا، مذہبی چیز ہوتی تو سارے مسلمان چھوڑتے۔ نبی نے جو طریقہ ہمیں دیا ہے، روزہ بھی الگ رکھو، کیا لفظ ہے، روزہ بھی الگ کرو، پھر کپڑے، ہمارے جوتے، ہماری شادیاں، ہماری رسمیں، ہماری میتیں، ہماری پیدائشیں، ہمارا برتھ ڈے، یہ ساری چیزیں کیسے دوسروں کے طریقے پہ جا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر علامہ اقبال کا بڑا اچھا سا لفظ ہے، وزا میں تم ہو نصارہ، تمدن میں ہنود، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود، یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، تم سب کچھ ہو، بتاؤ مسلمان بھی ہو۔ بڑا اچھا لفظ انہوں نے کہا، وزا میں تم ہو نصارہ، وزا کہتے کپڑوں کو، دکھنے میں، اسٹائل، جو تمہارا ظاہر ہے نا، اسے وزا کہتے ہیں، وزا میں تم ہو نصارہ، تمہارے کپڑے دیکھ کر لگتا ہے تم انگریز ہو، تمہاری شادی کا سب سے بہترین جوڑا جو ہوتا ہے وہ سوٹ ہوتا ہے، سب سے بہترین جوڑا، تم ان کے نقش قدم پہ چلتے ہو، وزا میں تم ہو نصارہ، تمہارے کپڑے، تمہاری شکل ایسی لگتی ہے تم انگریز کی طرح دکھتے ہو، تمدن میں ہنوت، تمہارے گھر کے اندر سارا ہندوانہ طریقہ ہے، یہاں تک کہ نکے کی ساڑی بھی خریدتے ہو وہی عقیدہ رکھ کر، لال کلر کی ہو، کیا بولتے سہاگن کی ساڑی بھی لال کلر کی ہو، اور ہلدیوں میں کیا پیلے کلر کی ہو، تمدن میں ہنوت، تمہارے طریقے جو ہیں وہ ہندوؤں کے ہیں، وزا میں تم ہو نصارہ، تمدن میں ہنوت، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود، 100 سال پہلے اس بندے نے کہا، ایسا لگتا ہے آج کی تاریخ کو انہوں نے سبحان اللہ ایک شعر میں بیان کر دیا، اور ساتھ میں یہ بھی کہا، تم سب کچھ ہو، سب کو اپنے اپنے قبیلے پہ ناز ہے، ہم فلاں ہم فلاں، سب ہو، بتاؤ مسلمان بھی ہو، سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، سب ہو، بتاؤ تم مسلمان بھی ہو۔ اللہ ہمیں نبی کے طریقے سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اس روزے کے اندر، یہ ہمیں سبق۔ دوسری چیز، اور اس میں ایک اور چیز ذہن میں ملا لیں، اللہ عز و جل کا فرمان بھی ہے، فلا تظلموا فیہن انفسکم، ظالموں کو اللہ نے ختم کیا ہے 10 تاریخ کو، اور اللہ نے یہ حرمت والے مہینے میں اللہ نے ہم سے یہی مانگ بھی کی ہے، کیا کرنا ہے اس مہینے کے اندر، 4 مہینے کے اندر اللہ نے مسلمانوں سے یہ کہا ہے، فلا تظلموا فیہن، اپنے آپ پر ظلم نہ کرو، کیا نہ کرو، اپنے آپ پر ظلم نہ کرو۔ یاد رکھو، ظلم کے تعلق سے 2-3 باتیں آپ بھائیوں کے سامنے میں کہہ دیتا ہوں، کس کے تعلق سے،
اللہ عز و جل ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. یہ میرا دوسرا لیسن ہے جو محرم سے نکلتا ہے. اللہ نے کہا یہ اللہ نے کہا فلا تظلموا فیہن انفسکم, محرم کے مہینے میں اپنے آپ پہ ظلم نہ کرو. یاد رکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت بڑی حدیث ہے, حدیث قدسی ہے, یعنی نبی اللہ سے روایت کر رہے ہیں. کیسی حدیث؟ نبی اللہ سے, ایسی بھی حدیثیں ہیں, نبی اللہ سے روایت کر رہے ہیں, حدیث قدسی ہے. اللہ عز و جل کہتا ہے یا عبادی, اے میرے بندوں, انی حرمت الظلم علی نفسی, میں نے ظلم کو اپنے آپ پر حرام کر لیا ہے. اللہ کسی پہ ظلم نہیں کرے گا رتی برابر بھی. اور اللہ نے ساتھ وجعلتو بینکم محرما, اور تمہارے بیچ میں بھی میں نے ظلم کو حرام کر دیا ہے. فلا تظالموا, ایک دوسرے پہ ظلم نہ کرو. اگر کوئی سبق محرم سے لینا ہے, ایک دوسرے پہ ظلم نہ کرو. اس کی کچھ قسمیں میں بتا دوں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا, ہو سکتا ہے مسجد رحمانی کا جمعہ ہو یا خلیل اللہ کا جمعہ ہو, میں نے پورا جمعہ اس حدیث پر دیا ہے. دو گناہ ایسے ہیں, یاد رکھو جی, دو گناہ ایسے ہیں اس کی سزا دنیا ہی میں ملتی ہے, آخرت میں بھی ملے گی الگ سے, مگر دنیا میں اس کی سزا ملے گی ضرور. دو گناہ کتنے بھائی؟ دو گناہ, اٹھو جھٹکو سر ذرا. میں بھی سفر سے آیا ہوں, لمبے سفر سے, مجھے بھی حد سے زیادہ نیند ہے. ٹھیک ہے, یہاں سے وہ ایئرپورٹ سے, وہ ایئرپورٹ سے, میں بھی آیا ہوں جی. ذرا اٹھو, مت سو اللہ کے لیے. بہت سوئے, بہت سو چکے ہیں, مت سو اللہ کے لیے. جی ہاں, کون سے وہ دو گناہ ہیں؟ دنیا میں اللہ سزا دیتا ہے, کیسی سزا ملتی ہے وہ بھی بتاؤں گا میں. حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی, ما من ذنب اجدر ان يعجل الله عقوبته في الدنيا مع ما يدخر لصاحبه في الاخره من البغي وقطيعه الرحم, رواه الترمذي وصححه الالباني. ترمذی کی حدیث ہے, شیخ البانی نے اس کو صحیح کہا ہے. کوئی گناہ ایسا نہیں ہے کہ اللہ جلدی سزا دنیا میں اس کی دے دے سوائے ان دو گناہ کے, باوجود اس کے کہ آخرت میں بھی اس کو سزا ملے گی. من البغی وقطيعه الرحم, پہلے نمبر پر ظلم ہے. کون سا؟ ظلم. سیکنڈ نمبر پر رشتے کو توڑنا, رشتے داری کو توڑنا سیکنڈ نمبر پر. پہلے نمبر پر ظلم. اگر آپ کسی پہ ظلم کرو گے, اللہ کی قسم, اس کی سزا دنیا میں ملے. کیسی ملے گی سزا؟ سزا کیسی ملے گی؟ اچانک بدن میں بیماریاں, اچھا خاصا آدمی کڈنی فیل ہو جاتی ہے, کیا سمجھتے ہو آپ؟ اچھا خاصا آدمی ہارٹ اٹیک ہو جا رہا ہے, اچھا خاصا آدمی کینسر اچانک آ جا رہا ہے, یا بچے خراب ہو جاتے ہیں, یہ سزا ہے اللہ کی طرف سے. بچوں میں اللہ سزا دیتا ہے, بدن میں اللہ سزا دیتا ہے. اچھا خاصا کاروبار ختم, غور کرو, بیٹھ کے کونے میں بیٹھ کے غور کرو, میں نے کسی پہ ظلم تو نہیں کیا ہے, اس کی سزا مجھے اللہ تعالیٰ اس دنیا ہی میں دے رہا ہے. کاروبار میں کمی آ جانا, بچوں میں کمی آ جانا, زندگی میں دشواری آ جانا, کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کا دل ہم نے دکھایا ہوگا, اس کی سزا ہے یہ. یہ اس کی سزا ہے. میرے نبی نے عرفہ کا جو خطبہ دیا نا, ساری دنیا اس خطبے کی تعریف کرتی ہے. حجۃ الوداع کا خطبہ, پہلا لفظ کیا ہے خطبے کا؟ اس خطبے کا پہلا لفظ جو نبی نے دیا ہے, سبحان اللہ, پہلا لفظ یہی ہے, سبحان اللہ, کہ ان اعراضکم و اموالکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا فی شہرکم ھذا فی بلدکم ھذا. اونٹنی کی پیٹ پر دیا ہوا خطبے کا پہلا لفظ ہے, تمہاری عزت, تمہارا مال ایک دوسرے پہ ایسے ہی حرام ہے جیسے کہ اس مہینے کی حرمت ہے. اللہ اکبر. اللہ کے لیے ایک دوسرے پہ ظلم نہ کرو, اللہ کے لیے ایک دوسرے پہ ظلم نہ کرو. وقت ہمارے پاس کم رہ گیا ہے, اس کی شرح میں نہیں جاؤں گا. تو دو باتیں ضرور میں کہتا ہوں, اس لیے کہ میں لوگوں میں یہ باتیں دیکھ رہا ہوں. اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, ثلاثۃ خصمہم یوم القیامہ, اللہ کہتا ہے تین لوگ ایسے ہیں قیامت کے روز میں ان کے مخالف رہوں گا, اللہ اس کے خلاف رہے گا. کس کے خلاف؟ یہ تین لوگوں کے خلاف. ثلاثۃ خصمہم یوم القیامہ, تین لوگ ایسے ہیں دنیا میں ان کا خصم رہوں گا قیامت کے روز. ایک ہوتا ہے قاف قسم, وہ قسم کھانا. میں جو بول رہا ہوں خا, ہا اور خا اور سواد اور میم, خصمہم, میں ان کے خلاف. آپ جانتے ہیں کورٹ میں ایک وکیل دوسرے وکیل کے لیے خصم ہوتا ہے, وہ اس کے خلاف کیس لڑتا ہے, یہ اس کے خلاف کیس. وہاں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے عربی زبان میں خصم کا. اللہ نے یہ لفظ حدیث میں استعمال کیا,
کہا تین لوگ دنیا میں ایسے ہیں میں اس کے خلاف رہوں گا قیامت کے روز، اس کے مد مقابل میں رہوں گا. اللہ اکبر، کون ہے وہ تین آدمی؟ ایک آدمی بولوں گا میں، اس لیے کہ میرے عنوان سے وہ ایک آدمی ہی متعلق ہے، باقی اگر ضرورت ہے تو تنہائی میں مجھ مل کر پوچھ لیں. رجل استاجر اجیر، ایک آدمی ایسا ہے جس نے کسی کو کسی کام پہ رکھا. کیا لفظ ہے نبی کہہ رہے؟ استاجر اجیر، اجرت پر رکھا، کام پہ رکھا. استاجر اجیر، تمہاری اتنی تنخواہ ہوگی. جی، استوفا منہ عمل، پورا کام لے لیا. سنو غور سے، ہے نہیں ہے، دیکھو مسجد میں ہوں گے ایسے لوگ. استوفا منہ عمل، سارا کام لے لیا، مگر جب دینے کی باری آئی ولم یعطی اجرا، اسے مکمل پیسے نہیں دیتا. اب بٹھا کے کاٹتا ہے پیسے، تم لیٹ آئے، تم فلاں کیے، تم گڑبڑی کر دیے، تم اس وقت نے کیے، تم ٹائم پر ادا نہیں کیے، فلاں نے کیے، فلاں نے کیے. اللہ نے کہا ایسے سارے لوگ جو معمولی مزدوروں پہ ظلم کرتے ہیں، اللہ نے کہا میں ان کے خلاف کھڑا رہوں گا. اللہ اکبر، تیار رہو اللہ سے لڑنے کے لیے. کس سے؟ کس سے لڑنے کے لیے؟ اور ایسی ایسی زمینیں لوگ بنا کے جاتے ہیں. نبی نے یہ بھی کہا صلی اللہ علیہ وسلم، من اقتطع شبرا، اگر کسی نے ایک بالشت بھی زمین دوسرے کی ہڑپ لی. کتنی اکثر ہوتا ہے، اگر کوئی پراپرٹی بنا رہا ہے تو بازو والا آ کے کھڑا رہے گا بےچارا، کہاں ہی اندر آ جائے گا معلوم نہیں ہے. شبر کہتے ہیں یہ انگلی سے لے کر یہ انگوٹھے تک، اتنی بھی اگر زمین تم نے کسی کی لے لی ہے سبحان اللہ، اور لے کے کر کے آ رہے ہیں، تم جیتے بھی نہیں ہو. پتا بھی نہیں کتنے لوگ ایسے ہیں کہاں کہاں خرید کے چھوڑے ہیں، مر کے بھی چلے جاتے ہیں، وہ زمین ان کی وارثین بعد میں آنے والے لوگ استعمال کرتے ہیں. اللہ کے نبی نے کہا اتنی بھی زمین لے لیا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی ساتوں زمین کو توق بنا کر، زمین کا ہی مسئلہ تھا نا، یہ سات زمین اس کے گلے میں ڈالے گا، سنبھال اس کو قیامت کے روز. سنبھال پاؤ گے؟ سنبھال پاؤ گے؟ کتنے کیسز لگے ہوئے ہیں، کیوں جاتے ہو دوسروں کی زمینوں میں، کیوں گھستے ہو؟ ظلم نہ کریں اللہ کے لیے، کسی طرح کا ظلم نہ کریں. خاص طور سے خواتین ہماری مسجدوں میں آتی ہیں، میری بہنوں، میری ماؤں، تم سے گزارش ہے، بچیوں پہ اللہ کے لیے ظلم نہ کرو. ظلم دو طریقے کا ہوتا نہیں، ایک جسمانی اور ایک ذہنی. ایک ظلم کیسا ہوتا ہے؟ مینٹلی ٹارچر مت کرو کسی کو اللہ کے لیے، اسے باپ کی گالی دے کر، بھائی کی گالی دے کر، خاندان کی گالی دے کر، نئی بچی کو شادی کر کے لے کے آتے، اتنا ظلم ہر وارم ایک کیس ہمارے پاس آتا ہے. اللہ ہمارے لوگوں کی حفاظت فرمائے. اگر محرم کے مہینے سے کچھ لو نا، یہ لو، انشاءاللہ میں زندگی میں کسی پہ ظلم نہیں کروں گا، انشاءاللہ میں زندگی میں کسی پہ ظلم نہیں کروں گا، نہ میری زبان سے ظلم کروں گا، نہ میرے ہاتھ سے ظلم کروں گا، نہ میرے عمل سے ظلم کروں گا. میں اپنا حصہ دوسرے کو دے دوں گا، دوسرے کا میں نہیں لوں گا انشاءاللہ تعالی. اس کی کوشش کرو، وقت نہیں ہے نا، ورنہ میں وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھتا. میرے رسول بھی صلی اللہ علیہ وسلم، کچھ آپ نے ظلم کیا بھی نہیں، آپ سبھی لوگ جانتے ہیں نا، بدر کے میدان میں نبی کھڑے ہیں صلی اللہ، پہلی جنگ ہے، آپ صف بنا رہے ہیں، بھائی صف میں کھڑے ہو جاؤ. ایک صحابی سامنے نکل آتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں یہ جو لکڑی میں پکڑا ہوں، عصا، نبی کے ہاتھ میں ہر وقت ہوتا تھا، یہ ہر وقت ہوتا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عصے سے یہاں سینے پہ رکھ کے ذرا ان کو ڈھکلا، اندر کھڑے ہو جاؤ، بھائی باہر کیوں آ گئے ہو؟ وہ پوری ہی باہر آ گئے ہو، پورا باہر آ گئے ہو. کہا آپ نے مجھ پر ظلم کیا ہے، آپ نے لکڑی سے مجھے چبویا ہے. میں نے خود آپ کے سامنے کہا، میں نے آپ کے سامنے کہا، کئی بار میں نے کہا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں نے ظلم کیا ہے، پکڑو یہ لکڑی اور یہ میرا سینہ، جتنا میں نے چبایا ہے اتنا مجھے چبا لو. انہوں نے پھر یہ بھی کہا آپ نے اوپر کپڑا اوڑا ہے، میرا تو بدن خالی تھا، نکالیے نا اپنا کپڑا. آپ نے اوپر کی چادر نکالی، ایک صحابی کے ہاتھ میں دے دیا، جیسے آپ کا اوپر کا بدن خالی، میرا بھی خالی ہے، چبا لو مجھے، سبحان اللہ. اور آپ جانتے ہیں حضرت علی کھڑے ہیں، عمر کھڑے ہیں، ابو بکر کھڑے ہیں، سب کے سامنے یہ چیز ہو رہی ہے. وہ صحابی پیچھے آتے ہیں، سامنے نہیں آتے، وہ لکڑی لے کر پیچھے آتے ہیں. اور آپ نے سنا کئی بار یہاں کندھا اور گردن کے بیچ میں اتنا ابھرا ہوا گوشت کا حصہ تھا، مہر نبوت اسے کہتے تھے، پیچھے سے آ کر دونوں ہاتھوں سے نبی کے بدن کو زور سے اپنے بدن سے چمٹا لیتے ہیں، اور ہونٹ وہ مہر نبوت پر لگ کر رونا شروع کر دیتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کے رسول میں جنگ میں جا رہا ہوں، ہو سکتا ہے واپس نہ آؤں، مر جاؤں گا میں، مرنے سے پہلے ایک بار آپ کو لگنا چاہتا تھا، ورنہ تو مجھے انتقام کا کوئی ارادہ نہیں تھا. جہاں یہ محبت یہ دوسری ہے، لیکن نبی نے یہ ایک بار لکڑی سے کیا بھی تو نبی دے دیے ہاتھ میں، اللہ کے لیے مرنے سے پہلے
مرنے سے پہلے اگر کسی پر ہمارا کسی بھی طرح سے ظلم ہوا ہے، محرم کا یہ سبق ہے، ماہ محرم کا یہ سبق، اللہ نے کہا ہے فلا تظلموا فیہن انفسکم، اپنے آپ پر ظلم نہ کرو، یہ سبق لے کر جاؤ انشاءاللہ۔ آخری بات، اس کے ساتھ جمعہ ختم کر لیتے، تیسرا سبق ماہ محرم کا، امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک ٹاپک باندھا ہے، اسی کے ساتھ یہ بات ختم کرتے ہیں انشاءاللہ۔ اللہ مجھے عمل کی توفیق دے، اللہ آپ کو عمل کی توفیق دے، اللہ میرے سارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں کو اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ تیسرا سبق، من اين الرخو التاریخ، امام بخاری کے الفاظ ہیں، صحابہ نے تاریخ کہاں سے بنائی؟ بڑا دکھ ہے ہم لوگوں کو، لیکن ہم لوگوں کو، سچی بات بول رہا ہوں، ہماری تاریخ نہیں معلوم ہے۔ یہ چاند کا جو جھگڑا ہے نا ادھر ادھر، اس میں جتنا علم ہے اس کا 0 علم بھی امام بخاری کو نہیں معلوم، ان لوگوں کو نہیں معلوم۔ وہ جھگڑا کرنے والے کو لے کر آؤ میرے سامنے، میں تو اللہ سے ہمیشہ دعا کرتا ہوں اللہ اس مسئلے کو دور کرے، اللہ امت کو ایک بنائے، میری دعا ہے اللہ سے۔ امام بخاری کا نام کیا ہے، والد کا نام کیا ہے، کون سی عمر میں کون سی کتاب لکھے، کتنی حدیثوں کے حافظ تھے، جن کا نام لے کر ہر بار ہم، ایک نہ ایک حدیث آتی ہے ان کی جمعہ کے خطبوں کے اندر، ان کی تاریخ نہیں معلوم ہے اس مسلمان کو، لڑنے کے لیے پہلا کھڑا رہے گا اور بولے گا یہ علماء جھولا جھولاتے صبح، ان کے باتیں صبح سننے جاؤ، انہیں ایک ہی جنتی، انہیں ایک ہی جنتی، باقی سب جھولا جھولانے والے لوگ ہیں۔ اس طریقے کے فتوے بھی دے گا، بڑا بہت جلدی ہمارے نوجوان فتوے دیتے ہیں، اللہ حفاظت فرمائے۔ تاریخ کہاں سے صحابہ نے بنائی، یہ تیسرا سبق۔ اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ مجھے اور آپ کو اسلامی تاریخ یاد رکھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ جی ہاں، صرف رمضان اور بقرعید میں لڑنا نہیں، بلکہ اللہ اگر کوئی بچہ پیدا ہوا، آج کون سی تاریخ ہے، محرم کی آج کیا تاریخ ہے، پہلے وہ تاریخ لکھیں، اس کے بعد میں نیچے لکھیں 12/8/2022 بعد میں لکھیں، پہلے لکھیں انشاءاللہ تبارک و تعالی، کیا لکھیں گے پہلے 12، جی 1440 پر 4، پہلے یہ لکھیں، اس کے بعد نیچے لکھیں، اس کے بعد نیچے دوسری تاریخ لکھیں۔ ہمیں اپنی تاریخ پر ناز ہونا چاہیے انشاءاللہ تعالی، انشاءاللہ۔ جی صرف رمضان اور بقرعید میں لڑو نہیں، اپنی تاریخ کو سامنے رکھو۔ الحمدللہ لوگ کتنے انگلیاں اٹھاتے ہیں ان لوگوں پر، جی عرب ایسا ہے، فلاں وہ کر رہا ہے، محمد یہ کر رہا ہے، فلاں یہ کر رہا ہے۔ میں نے پہلے بھی کہا ہے، تم سے محمد کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا، تم سے تمہارے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ آج بھی مسجد نبوی میں بیٹھتے ہیں، دل دعا ہی دیتا ہے، دل دعا ہی دیتا ہے۔ ایک آدمی، کوئی ایک شرکیہ کام نہیں کر سکتا، ایک آدمی ساری مسجد میں، مکے میں، مدینے میں، بقیع میں، شہدائے احد میں، کہیں بھی الحمدللہ ایک آدمی کوئی فاتحہ نہیں پڑھ سکتا، ایک آدمی وہاں پر کھڑے ہو کر خبر پرستی نہیں کر سکتا۔ یہ خدمت بس ہے نا اللہ کے لیے، یہ توحید کو جو بلند انہوں نے رکھا ہے یہ کافی ہے۔ اس کے ساتھ گناہ ہیں، اللہ اسے بھی دور فرمائے، اللہ اسے بھی دور فرمائے۔ ہم حج کرنے کے لیے جاتے ہیں، پہلی تاریخ ہمیں اسلامی ملتی ہے، ہم واپس آتے ہیں، پہلی تاریخ ہمیں اسلامی۔ آج بھی وہ لوگ اسلامی تاریخ کو پہلے رکھتے ہیں، ہمیں بھی اللہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جی میں اللہ سے دعا گو ہوں، وقت ہو چکا ہے، اللہ عز و جل، مہینے تو گزرتے رہتے ہیں، اللہ اس ماہ محرم میں جو اسباق اللہ نے رکھے ہیں، جو لیسنس اللہ نے رکھے ہیں، اللہ وہ سبق ہمیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس مہینے کو جیسے گزارنا نبی نے ہمیں سکھایا ہے، اللہ امت کو یہ مہینہ ویسا گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم اللہ سے دعا تو کر سکتے ہیں، اللہ قوم کو ماتم سے بچائے، اللہ ہماری قوم کو ماتم سے بچائے، اللہ ہماری قوم کو بدعتوں سے بچائے، اللہ ہماری قوم کو شرک سے بچائے، اللہ ہماری قوم کو ظلم سے بچائے۔ اللہ ہمیں ایسی توفیق عطا فرمائے کہ ہم ایسی زندگی گزاریں کہ ہمارے ہاتھ سے، ہماری زبان سے، ہمارے عمل سے کسی پر ظلم نہ ہونا پائے۔ اللہ ہمیں وہ زندگی عطا فرمائے۔ جتنے لوگ مجبور ہیں اللہ ہر مجبور کی مجبوری کو دور فرمائے، جتنے لوگ پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جتنے لوگ بیمار ہیں اللہ ان کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے۔ میرے اور آپ کے اوپر ایک ذمہ داری ہوتی ہے، ابھی اس ایک ہفتے کے اندر ایک نوجوان عالم مدینے کے فارغ، سبحان اللہ، مدینے میں 8 پڑھے، 4 اور 4، بی اے بھی کیا اور ماجسٹر بھی کیا، سبحان اللہ، 8 پڑھے، زبردست علم رکھنے والا ایک عالم، 30 پر 5 کی عمر میں ابھی پرسوں انتقال ہو گئے۔ جی ہمارے علماء بہت کم، ویسے بھی علماء بہت کم ہیں ہمارے پاس، اگر کوئی انتقال ہو جاتا کم سے کم
ہم ایک دعا تو ان کے لیے کر سکتے ہیں. نام عبد الودود ہے. کیا نام؟ عبد الودود ہے. میرے سامنے بچے تھے وہ, جب میں عمر آباد سے نکلا تو وہ وہاں پڑھ رہے تھے. میرے سے کافی عمر میں چھوٹے ہیں مگر انتقال ہو گیا ہے. تین چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. میرے خیال میں سب سے بڑے بچے کی عمر 7 یا 8 سال کی ہوگی. اللہ سے دعا کرو اللہ عز و جل, اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس عطا فرمائے. اللہ سے دعا کرو اللہ انسان ہونے کے ناطے اگر کوئی غلطی ان سے ہو گئی ہے اللہ اس غلطی کو معاف فرمائے. اللہ اعلیٰ علیین میں اللہ اس بچے کو, اس نوجوان کو اللہ جگہ عطا فرمائے. اللہ ان کی بیوی کو صبر عطا فرمائے, اہل خانہ کو صبر عطا فرمائے. اللہ وہ بچوں کا کفیل ہو جائے, اللہ اس بچوں ان بچوں کا کفیل ہو جائے. جو بھی بیمار ہیں اللہ سب کو شفاء عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. جو مر چکے ہیں اللہ ان کی مغفرت فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ میرے ہر مسلمان بھائی کو دنیا کی سب سے بڑی بیماری شرک سے بچائے. اللہ میرے ہر مسلمان بھائی کو بدعات سے بچائے. اللہ میرے ہر مسلمان بھائی کو خبر پرستی سے بچائے. اللہ ہم میں سے ہر ایک کو توحید کی دولت عطا فرمائے. اللہ ہم میں سے ہر ایک کو اتباع سنت کی دولت عطا فرمائے. اللہ ہم میں سے ہر ایک کو ایسے عمل کی توفیق عطا فرمائے جس سے اللہ راضی ہو, وہ نبی کے طریقے پر ہو, اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ورب حلیم.